قرآن کریم کی تفسیر رمضان کا امام صاحب نے کی، نماز قرآن الحمد للہ کرائی ہے تو اپنے قرآن کے ساتھ ساتھ تفسیر کا یہ فتح اس کا انداز بھی ہو گیا۔ مختصر سی بات آپ لوگوں کے سامنے کرنا مقصد ہونا ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ قرآن ایک ایسی عظیم کتاب ہے کہ اگر ہم اس کو کسی پہاڑ پر نازل کر دیں تو پہاڑ اس کی حبت سے ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے۔ اب قرآن اتنی عظیم الشان کتاب جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ رب العزت نے لیا، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ہم نے قرآن کو نازل کیا اور ہم نے اس کی حفاظت کر لی۔ اللہ رب العزت نے حفاظت کا جو ذمہ لیا ہے اس کے اندر مختلف طریقے بتائے گئے ہیں۔ ایک حفاظت اللہ تعالیٰ انسانوں کے ذریعے سے دے رہے ہیں۔ بعض کرام تراوی کے اندر قرآن کریم پڑھتے ہیں، اس طریقے سے بھی قرآن کریم کی حفاظت ہے۔ اور اللہ رب العزت نے قرآن کو نازل کیا، ایسا قرآن، ایسی کتاب، ایسا کلام اللہ رب العزت نے نازل کیا جس کی نظیر پچھلی صدیوں میں دنیا کی تاریخ کے اندر نہیں ملتی، بلکہ انبیاء پر معجزات اتارے گئے جو ان کے دور تک، ان کے زمانے تک محدود رہے اور پھر وہ ختم ہو گئے۔ پھر بعد میں ان کے معجزے کسی کسی کی ہدایت کا ذریعہ بنے تو بنے، لیکن ایک ایسا معجزہ پیغمبر اسلام کو دیا گیا جو قیام و قیامت چلتا رہے گا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے اندر اللہ کے نبی پر اتری ہوئی کتاب کیسے کیسے لوگوں کے دلوں کو بدل دیتی ہے، جو فاروق اعظم کے دل کو بدل دے، جو اس دور کے زمانے کے عیسائیوں اور یہودیوں کے دلوں کو پر اپنا اثر چھوڑ دے۔ ایسی کتاب ہوگی، ایسی عظیم الشان کتاب، ایسی عظیم الشان کتاب۔ ایک واقعہ آپ کے سامنے بیان کروں کہ مولانا صدر اعظم ملٹری رحمۃ اللہ علیہ ہندوستان کے بہت بڑے عالم دین وزیر ہیں، ان کا انتقال ہوا، ان کو مکہ یا مدینہ کے اندر دفن کیا گیا۔ اس زمانے کے بعد عرب کے اندر اور ان کے نظام کے اندر یہ ہے کہ کچھ سالوں کے بعد، کچھ مہینوں کے بعد قبر کو تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ کچھ وقت گزرنے کے بعد قبر کو تبدیل کرنے کی بات آئی، اس قبر کو کھودا گیا جس کے اندر مولانا بدر عالم ملٹری رحمتہ اللہ علیہ کو دفن کیا گیا تھا۔ جب اس قبر کو کھولا گیا تو مولانا کی لاش کو لوگوں نے بالکل صحیح سلامت دیکھا، ان کا کفن صحیح سلامت رہا، تو لوگوں کو بڑی حیرت ہوئی۔ لوگوں کو بڑی حیرت ہوئی کہ کون انسان ہے جس کی قبر کو کھولا گیا اور اب تک کہ اس کا کفن بھی سلامت ہے۔ تو لوگوں نے تفتیش کی اور معلوم کرنا چاہا ان کے گھر کے افراد سے، ان کے بیٹوں سے معلوم کیا گیا، تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے جو ابا جان تھے ان کی بہت ساری خصوصیات تھی، اللہ تعالیٰ نے بے پناہ صلاحیتوں سے نوازا تھا، مگر ان کی ایک خاصیت، ان کی ایک خصوصیت تھی کہ وہ کبھی اپنا پیر کسی حافظ قرآن کی طرف نہیں کرتے تھے۔ قرآن تو دور کی بات، لیکن کسی حافظ قرآن کی طرف پیر بھی پھیلا کر کے نہیں بیٹھتے تھے۔ یہ ادب و احترام کا نتیجہ کہ ان کی قبروں کے اندر ان کی ناس کو صحیح سلامت رکھا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا مقام، کتنا بڑا اعزاز اس قرآن کے ذریعے سے لوگوں کو دے دیا۔ اور آپ دیکھیں اللہ نے عجیب و غریب انتخاب کیا اپنے کلام کے لیے، جس کلام کو اتارا گیا یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ بادشاہوں کا بادشاہ، اس کا کلام کلاموں کا بادشاہ ہے، اس کو لانے والا جبرائیل تمام فرشتوں کا سردار ہے، جس نبی کے پاس اتارا گیا وہ انبیاء کا سردار ہے، جس شہر میں اتارا گیا وہ شہروں کا سردار بلد یمین ہے، جس مہینے کے اندر اتارا گیا رمضان کا مہینہ، یہ مہینہ تمام مہینوں کا سردار ہے، اور قرآن کریم کو جس غار کے اندر اتارا گیا وہ غار تمام غاروں کے اندر نرالا ہے۔ تو قرآن کریم کی نسبت جس جس چیز سے جڑتی چلی گئی وہ عظیم الشان اور بابرکت جڑتی چلی گئی۔ اس لیے اس وقت رمضان کے مہینے میں ہمیں چار پانچ ایسی خصوصیات ملتی ہے جو پچھلے کسی مہینے کے اندر نہیں ملتی۔ ایک تو یہ کہ رمضان کے مہینے میں انسان روزہ رکھتا ہے، دوسرا یہ کہ تراویح پڑھتا ہے، قرآن کریم کو سنتا ہے، ساتھ ہی ساتھ صاحب قرآن یعنی قرآن کریم کا پڑھنے والا، چار پانچ چیزیں ایسی جمع ہو جاتی ہیں کہ انسان اشستر ہوتا ہے کہ قرآن کریم کو تراویح کے اندر پڑھا گیا، پڑھانے والے نے بڑی دلچسپی کے ساتھ پڑھایا، تو حفاظ کرام جو قرآن کریم کو تراویح کے اندر پڑھتے ہیں یہ بھی بڑے عظیم الشان کاموں میں سے ہے۔ یہ ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ ایک سورہ فاتحہ اگر ہم پڑھانے کے لیے کھڑے ہو جائیں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ مصلی کتنی بڑی جگہ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ
امام صاحب بھی قابل مبارکباد ہیں کہ انہوں نے قرآن کریم کو ترائی میں پڑھانے کے ساتھ ساتھ قرآن کریم کی تفسیر کو بھی آپ لوگوں کے سامنے بیان کی. دنیا کے اندر ہر قسم کی دعوتیں چڑھیں گے, لیکن ایک بات یاد رکھیں, جو قرآن کی تعلیم دیتا ہے اس سے بڑا داعی اس پر زمین میں کوئی نہیں. جو قرآن کی دعوت دیتا ہے وہ سب سے بڑا مبلغ ہے, وہ سب سے بڑا داعی ہے. تو ہم قرآن کریم کی اور صاحب قرآن کی اور رمضان کے روزوں کی اللہ کی عبادات کی قدر کرنے والے بنے, اور ساتھ ہی ساتھ حفاظ کرام کی بھی ذمہ داری ہے. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی حافظ قرآن کے لیے درست نہیں ہے کہ وہ کسی جاہل سے جہالت والی بات کرے, بلکہ اس کے سینے میں اللہ کا کلام ہے, تو وہ اپنی قدر کو بھی پہچانے. اور لوگوں سے بھی گزارش ہے, الفاظ سے گزارش ہے کہ وہ حفاظ کرام کا احساس احترام کرے, ان کے ساتھ اچھی سی پیش آئے, اور ان کو جو کچھ بھی ہم سے بن سکتا ہے عدیت آئے کی شکل میں ان کو دل کی حوصلہ افزائی کرے. یہ چیزیں ہونا چاہیے. اللہ کی کتاب اللہ کا قرآن بڑی عظیم الشان کتاب ہے, بلکہ افاد کرام کا مقام مرتبہ کیا ہے, اس کی اتنے فضائیں ملتے ہیں, بلکہ قیامت کے دن آپ سے قرآن سے کہا جائے گا پڑھتا جا جنت کے دل سے چاہتا ہے. یہ ساری فضائیں ہیں, اور آپ لوگ بھی بڑے قابل مبارکباد ہیں. رمضان کے مہینے میں تراویح کا پڑھنا اسے ہر پر کو پڑھنا چاہیے, اور تراویح کی ہر نماز کے بعد کیا ہے اجر دے گی. اس لیے کہ عام دنوں میں جو ثواب ملتا ہے اس کا 70 گنا بڑھا کر کے رمضان کے اندر دیا جائے. ہم رمضان میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے.